اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ کا ہوسٹ اینڈ دوست ڈاکٹر محمد طیب آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ آج ہم بات کریں گے کرونک کھانسی کی تشخیص کے حوالے سے۔ اس سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ڈاکٹر ہیلتھ آفیشیل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو کلک کریں۔ بڑے تھینکس۔ کرونک برونکائٹس کی تشخیص کے لیے لیبارٹری ٹیسٹ کرنی چاہیے تاکہ صحیح اندازہ ہو سکے کہ مریض کو کس قسم کی کھانسی ہے۔ سگریٹ پینے والے مریضوں کی ہسٹری شیٹ مکمل کرنی چاہیے، وہ کب سے سگریٹ کے عادی ہیں اور اس سے پہلے کبھی کھانسی ہوئی تھی اور اس کا علاج کیسے کیا جاتا ہے۔ ایکس رے پر مریض کے پھپھڑوں محترم نظر آئیں گے، ان کی ساخت تبدیل ہوئی نظر آئے گی اور سائز میں بڑے ہوئے ہوں گے۔ پھپھڑوں میں بلڈ ویسلز کی کمی نظر آئے گی۔ خون کا ٹیسٹ آرٹیریل بلڈ گیسز یعنی ABGS کے لیے آرٹری سے خون لے کر ٹیسٹ کیا جائے۔ خون میں آکسیجن کی مقدار کم ہوگی اور کاربن ڈائی آکسائڈ کی لیول بڑھی ہوئی ہوگی۔ بلغم اور رطوبت کے گرام سٹین اور کلچر کرنا چاہیے۔ اگر علاج کے حوالے سے بات کی جائے تو مریض کو سگریٹ نوشی بند کرنا چاہیے، سردی سے بچنا چاہیے، دل کی بیماریاں ہوں تو اس کا مناسب علاج کروانا چاہیے، مریض کی حالت بہت زیادہ خراب ہو تو مصنوعی ایسپریشنز کا انتظام کرنا چاہیے، پھپھڑوں میں ورم ہو تو اینٹی بائیوٹکس دوائیاں استعمال کرنی چاہیے۔ ایمپیسیلین 500 دن میں 4 سے 10 دن کے لیے دیں اور سیپٹرون DS کی ایک گولی دن میں 2 بار 10 دن کے لیے استعمال کروائیں۔ آکسیجن کی مقدار 3 لیٹر فی منٹ آکسیجن دیں۔ نیبولائزیشن ایونٹولائن سے کریں، 25 ملی گرام 5 لیٹر نارمل سیلائن میں ملا کر نیبولائزیشن کریں اور انہیلر وینٹولین 1 سے 4 پف دن میں 2 سے 3 مرتبہ دیں۔ پریڈنیسلون 51 ملی گرام ٹیبلٹ 3 سے 4 گولیاں روزانہ دیں۔ مریض کی حالت بہتر ہو جائے تو ہر 5 دن بعد 5 ملی گرام مقدار کم کرتے رہیں اور پھر 5 ملی گرام روزانہ جاری رکھیں تاکہ مریض تندرست ہو جائے۔ یہ دوائی سٹیرائڈز میں سے ہے، ان کا اورل استعمال کروائیں۔ اگر غذا کے حوالے سے بات کی جائے تو مریض کو لطیف زد و ہضم خوراک دیں، مونگ کی دال، یخنی، شوربہ اور چپاتی کھانے کو دیں۔ ٹھنڈا پانی ہرگز نہ دیں، پانی ابال کر پینا چاہیے۔ رات کو 1 کپ چائے اگر جی چاہے تو پینے دیں۔ مرغ اور ترش چیزیں کھانے کو نہیں دینی چاہیے۔ بہت شکریہ ہمارا YouTube چینل دیکھنے کے لیے۔ ڈاکٹر ہیلتھ آفیشیل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو کلک کریں۔ بڑے تھینکس۔